اللہ الرحمن الرحیم. آج کی اس نشست کے اندر، اس ویڈیو کے اندر، ہم ایک ایسی سنت جس کو آج میرا ہر بھائی، ہر مسلمان معمولی سمجھ کر کے چھوڑے ہوئے ہیں، لیکن جب احادیث کی کتابوں کی پڑتال کی، احادیث کی کتابوں کو دیکھا تو اتنی احادیث صرف اس سنت کے متعلق تھیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے، انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ اتنی اہم چیز جس کی اتنی تاکید اور اتنی اس کے لیے سختی کی گئی ہے، لیکن ہم چھوڑے بیٹھے ہیں، ہم اسے معمولی سمجھتے ہیں، اسے معمولی سمجھ کر کے اس کے بدلے میں ایک ایسی چیز استعمال کرتے ہیں جس کا ثواب سنت کے مطابق نہیں مل سکتا، سنت کے برابر اس کا ثواب نہیں ہو سکتا. لیکن ٹھیک ہے، منہ کی صفائی ہو جاتی ہے. آپ حضرات سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس سنت کا ذکر کرنا چاہ رہا ہوں. وہ ہے مسواک والی سنت، وہ ہے مسواک والی سنت. مسواک ہے تو بس ایک گٹ کی ایک لکڑی، لیکن اس کے فوائد اور اس کی احادیث کے اندر ذکر پڑھ کر کے دل باغ باغ ہو جاتا ہے کہ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس کو استعمال کر کے قرب الہی بھی حاصل کرتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر بھی عمل کرتے ہیں اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں. مسواک کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اس کے لیے کئی احادیث ہیں. چند ایک کا تذکرہ کر کے اپنے لیے ذخیرہ آخرت بنانا چاہتا ہوں. حضرت ملیح بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچ چیزیں تمام نبیوں کی سنت ہے، پانچ چیزیں تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، جناب آدم علیہم الصلاۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے 124,000 انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت رہی. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، حیا. یعنی ہر نبی بہت ہی حیا والا ہوتا تھا، ہر نبی اتنا شرم و حیا والا کہ جس کی مثال نہیں ملتی. قرآن مقدس کے اندر بھی مختلف انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا ذکر کیا گیا ہے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہم الصلاۃ والسلام کا ذکر بھی بڑی شرم و حیا کے ساتھ، حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں والا واقعہ موجود ہے. ہر نبی انتہائی باحیا. دوسرا نمبر، حلم والا. ہر نبی حلیم، یعنی بردبار. بردبار کہتے ہیں، حلیم کہتے ہیں، برداشت کرنے والا. کیونکہ یہ اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے تھے، اس لیے ان کے اندر اللہ نے حلم، برداشت، قوت برداشت بہت زیادہ رکھی تھی. نمبر تین، پچھنا لگوانا، یعنی کہ حجامہ کروانا. حجامہ بھی تمام نبیوں کی سنت، جس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں، اور اس کی چاند کے حساب سے تین چار ایسی تاریخیں آتی ہیں جن کو پچھنا لگوانا، حجامہ کرانا سنت عمل ہے. اس پر بھی انشاءاللہ العزیز اس روز گفتگو کریں گے. نمبر چار ہے مسواک کرنا، اور نمبر پانچ عطر لگانا، خوشبو لگانا. یہ تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی سنتوں میں سے ہے، سنتوں اور طریقوں میں سے ہے. لیکن آج ہم ذکر کر رہے ہیں مسواک کا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسواک منہ کی صفائی بھی کرتا ہے اور اللہ کی خوشنودی کا باعث بھی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی یہی روایت کرتی ہیں کہ محبوب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، مسواک منہ کی صفائی بھی کرتا ہے اور اللہ کی خوشنودی کا باعث بھی ہے. یعنی اس چھوٹے سے عمل سے اللہ اتنی بڑی ہستی، خود مالک الملک ذو الجلال والاکرام، وہ خوش ہوتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک اور روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کہ مسواک کی عادت محبوب علیہم الصلوۃ والسلام کو سب سے زیادہ محبوب تھی، اور جتنے بھی مختلف عادات مبارکہ تھیں سب سے اچھی عادت محبوب علیہم الصلوۃ والسلام کو مسواک کرنے لگتی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم مسواک کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ منہ کی صفائی بھی کرتا ہے اور اللہ کی خوشنودی کا باعث بھی ہے۔ اس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی رات کو بیدار ہوتے تھے تو سب سے پہلا کام مسواک کرنے والا ہوتا تھا۔ مسلم شریف کی ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اپنی امت پر پریشانی اور مشقت کا خوف نہ ہوتا تو میں ہر وضو کے ساتھ مسواک کو لازم قرار دیتا، صرف امت پر مشقت نہ ہو، میری امت پر بار نہ ہو، میری امت پریشانی میں نہ آ جائے، مشکل میں نہ آ جائے، اس لیے میں اس کے التزام سے ذرا روکتا ہوں، وگرنہ ہر وضو کے ساتھ مسواک کیا جاتا۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بار تاکید کی، اتنی وصیت کی، اتنی تاکید کی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اتنی تاکید کی کہ مجھے اپنی دہر کے رگڑ جانے کا خوف ہو گیا۔ اتنا حکم فرمایا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے، اتنی بار مسواک کرو کہ مجھے خطرہ محسوس ہوا کہ شاید کہ مسواک کر کے میری داڑھ رگڑ جائے۔ اس طرح یہ مسواک فطرت کے امور میں سے ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ مسواک ہر بیماری کی دوا ہے سوائے موت کے، کیونکہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ ساری غذا منہ کے ذریعے انسان کے پیٹ میں جاتی ہے، تو جب انسان کے منہ میں کچھ علیش ملیش ہوگی، گندگی ہوگی، صفائی نہیں ہوگی، تو ہر لقمے کے ساتھ وہ جراثیم اندر جائیں گے اور بھی اندر بیماریاں معدے میں پیدا کریں گی۔ تو اس لیے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسواک ہر بیماری کا علاج ہے سوائے موت کے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسواک ہر بیماری کا علاج ہے۔ اس طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک اور روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ وضو جس کے ساتھ مسواک کیا گیا ہو، اس وضو سے پڑھی گئی نماز باقی نمازوں سے 70 گنا زیادہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وضو مسواک والے وضو سے پڑھی گئی نماز 75 گنا باقی بغیر وضو کے پڑھی گئی نماز سے بغیر مسواک کے پڑھی گئی نماز سے بہتر ہے، 75 گنا زیادہ۔ تو کتنی احادیث ہیں، اور بھی بڑی احادیث ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب کوئی بندہ رات کو اٹھتا ہے، مسواک کرتا ہے، وضو کرتا ہے اور نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، جب تلاوت قرآن پاک شروع کرتا ہے تو فرشتے اس کے منہ میں اپنا منہ رکھ لیتے ہیں، اور انسان کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ فرشتے اپنے اندر لے جاتے ہیں۔ تو یہ کتنی بڑی عظمت، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے جس کو ہم نے معمولی سمجھا ہوا ہے۔ آج ہم اچھے بھلے دینداری کے باوجود ٹوس بیس کا زمانہ آ گیا، ٹھیک ہے، منہ کی صفائی کے لیے بہترین چیز ہے، لیکن مسواک کی جو عظمت ہے، جو مسواک کا فائدہ ہے، وہ یہ ٹوس بیس نہیں اس کو لے سکتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا، عموماً ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہر 15 دن بعد، مہینے بعد برش تبدیل کر لیے جائیں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں ہر 15 دن بعد برش تبدیل کریں، کیوں؟ کہ اس کے جو آگے وہ دندے بنے ہوتے ہیں، اس کے اندر جو اس کے وہ بنے ہوتے ہیں دھاگے ہوتے ہیں، وہ خراب ہو جاتے ہیں، اس لیے اب ان کو بدلنا، وہ دانتوں کو نقصان دے کر ان کو بدلنا ضروری ہے۔ لیکن کمال کی بات سنت میں یہ ہے کہ مسواک میں وہ ریشے، مسواک میں وہ برش ڈیلی نیا بنتا ہے۔ دنیاوی برش میں 15 دن بعد، مہینے بعد جا کر کے اس کو وہ گھستا ہے، اب 15 دن بندہ ایک ہی مہینے میں، بعض دفعہ لوگ 6-6 مہینے بھی استعمال کرتے رہتے ہیں، اور ایک ہی ریشوں کو بار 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 دانتوں میں استعمال کرتے رہتے ہیں،
لیکن سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ہی کہنے کہ مسواک ہر روز گھستا رہتا ہے اور نئے اس کے ریشے, نئے اس کے ذرات, اور نئے آگے اس کا برش بنتا رہتا ہے. ایک چیز ہے جو 15 دن بعد بدلی جا رہی ہے, ایک چیز ہے جو ڈیلی بدلی جا رہی ہے, اور ہر مسواک ہر وقت کرنے سے بدلی جا رہی ہے. انسان جیسے شروع کرتا ہے کچھ نہ کچھ دندے جو خراب ہو جاتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں, نئے ریشے آ جاتے ہیں. تو یہ کتنی عظمت والی چیز ہے اور ساتھ فائدے والے بھی ہیں. تو میرے مسلمان بھائیوں, اور اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مسلمان بندہ ایک میری سنت کو زندہ کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ہے. تو ان مٹتی ہوئی سنتوں کو زندہ کریں, جن سنتوں کو ہم نے جدت میں آ کر کے, جدید زمانے میں آ کر کے, نئی چیزوں میں عرض کر کے ہم نے مسواک چھوڑ دیے, اس لیے اس کو لازم پکڑیں تاکہ ہر قسم کے فائدے ہوں. اللہ کی خوشنودی بھی ملے, نبی علیہ السلام کی خوشنودی بھی ملے, منہ کی صفائی بھی ہو, ہم فرشتوں کے بھی محبوب بن جائیں, اور ساتھ ساتھ ہماری عبادات بھی 70 گنا 75 گنا اس کا ثواب بھی زیادہ ملے. تو یہ فائدے مند ہے کہ ٹوتھ پیسٹ فائدے مند ہے؟ ہاں, ضرورت کے تحت ایک آدھ دفعہ دن میں, 2 دن بعد وہ بھی کر لینا چاہیے, لیکن زیادہ سے زیادہ مسواک کا استعمال کریں تاکہ اللہ کریم بھی خوش ہوں, اللہ کے رسول بھی خوش ہوں, اور ہمارا اپنا بھی. دیکھیں فائدہ میرا ہے, دانت میرے پیارے لگیں گے, میرے اندر خوبصورتی آ رہی ہے, خوبصورتی بھی میری, فائدہ بھی میرا, بیماریوں سے بچت بھی میری, ہر قسم کے فوائد تو میں اٹھا رہا ہوں, لیکن جنت بھی مل رہی ہے, اللہ بھی خوش ہو رہا ہے, اللہ کے رسول بھی خوش ہو رہے ہیں. اصل حقیقت کیا ہے؟ اللہ پاک یہ چاہتے ہیں کہ جہاں سے میرا ذکر نکلے, جہاں سے میرے رسول, میرے محبوب کا ذکر نکلے, وہ پاک اور صاف مطہر ہونا چاہیے. وہ اتنا صاف ہو, اتنا صاف ہو کہ جس کی کوئی حد نہ ہو. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مجھے جبریل علیہ السلام نے اتنی تاکید کی کہ مجھے خطرہ ہوا کہ شاید کہ میرے مسوڑے, میرے دانت رگڑ جائیں. اور اس کے اور بھی بڑے فوائد ہیں, کئی مسواک ہیں جو سنت والے, پیلوں کا مسواک, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں میں سے ہیں, اور مختلف قسم کے مسواک ہیں. ان کے استعمال کر کے اپنے آپ کو, اپنے درجات کو, اپنے ذخیرۂ آخرت بنائیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں گزارش یہ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں, اس چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, اور بیل کے بٹن کو دبائیں, تمام نوٹیفیکیشن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی اچھی ویڈیو آپ کو ملے اور نیکی کے پھیلانے کا ہم ذریعہ بنیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.